बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी जेठानी हर रात ससुर जी के मसाज करने चली जाती और मैं बाहर से सुनती तो जेठानी की सिसकियों की आवाज़ आती। एक दिन जेठानी से पूछा तो उसका रंग फीका पड़ गया। कहने लगी, तुम ये बात किसी को ना बताना और आज रात मेरी जगह तुम मसाज करने जाना। जब मैं ससुर जी के कमरे में गई तो ससुर जी ने दरवाज़ा बंद किया और जैसे ही लाइट ऑफ की मेरे जिस्म से जान निकल गई, क्योंकि वहां तो मेरा नाम सलीमा है। मैं इस दुनिया की सबसे फहाश खानदान में ब्याह कर चली गई थी। जी हाँ, यही कहना मुनासिब था, क्योंकि वहां काम ही ऐसे होते थे कि समझ से बाहर थे। मेरे ससुराल में मेरी एक जेठानी और एक ससुर ही था। जेठ बाहर के मुल्क होता था, उसको शादी में भी नहीं देखा, वो आया ही नहीं। मेरे शौहर का नाम कासिम था। दरअसल हमारी मोहब्बत की शादी थी और मेरे घर वाले राजी नहीं थे, क्योंकि मेरा शौहर बहुत कमज़ोर और बीमार नज़र आता था। मेरे बाबा को पूरा यकीन था कि ये नशा करता है, जबकि ऐसा नहीं था। मैं चाहती थी कि हमारी शादी इज्जत और सुकून से हो जाए, पर ऐसा नहीं हो पाया और बात बिगड़ गई। मेरे घर वालों ने मेरे शौहर को कहा कि 3 दिन हैं तुम्हारे पास, इसको निकाह करके ले जाओ, वरना चौथे दिन हमने इसकी शादी इसके कज़न से करवा देनी है। शौहर ने हाथ पांव मारे, दोस्तों की मदद ली और शादी कर ली। बाबा ने कहा कि तुम पर आज से इस घर के दरवाजे बंद हैं। मैं हैरान तब हुई जब कासिम के वालिद साहब भी शादी में खुशी खुशी आए और वलीमा भी हुआ। वो बिल्कुल भी नाराज नहीं थे, कहते थे कि मोहब्बत करना गुनाह नहीं है। मेरी शादी पर ही मैं अपनी जेठानी से मिली। उसने मुझे तसल्ली दी और कहा कि सब ठीक हो जाएगा। अब शौहर दिन रात मेहनत करने लगा, क्योंकि अब हमें पैसों की ज़रूरत थी। वो सुबह जाता तो रात को ही वापस आता। ऐसे में घर में सिर्फ मैं और मेरी जेठानी ही थे। एक दिन मैंने कुछ बहुत ही अजीब देखा। रात होते ही मेरी जेठानी सारा काम ख़त्म करने के बाद मेरे ससुर के कमरे में जा रही थी। उसके हाथ में तेल की एक प्याली थी। मैं ये मंजर देखकर बड़ी हैरान हुई। वो अंदर गई और उसके बाद उसने दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं हैरान रह गई कि भला इस वक्त उसका अंदर क्या काम है और ये तेल लेकर अंदर क्यों गई है। कुछ देर मैं खड़ी रही कि शायद तेल देने गई होगी और दरवाज़ा गलती से बंद हो गया होगा, वो अभी वापस आ जाएगी। लेकिन वो वापस नहीं आई। 15 से 20 मिनट गुजर गए, वापस नहीं आई। कुछ देर बाद मेरा शौहर आ गया। मैंने उसके लिए रात का खाना गर्म किया, फिर हमने साथ बैठकर खाना खाया। शौहर ने रात की नमाज पढ़ी। थोड़ी देर के बाद उसने मुझे चाय का कह दिया। मैं चाय बनाने के लिए दोबारा किचन में गई। तब भी मैंने देखा कि जेठानी अपने कमरे में नहीं थी और ससुर के कमरे की लाइट भी ऑफ थी। इसका मतलब वो सो चुके थे। फिर मैं चाय बनाकर वापस आ गई तो बर्तन रखने के लिए जब दोबारा आई तब भी मैंने देखा यही सिलसिला जारी था। खैर, चौकीदार बनकर तो नहीं बैठ सकती थी और भी कुछ नहीं कर सकती थी। मैं अपने कमरे में आ गई। सुबह मैंने अपनी जेठानी से पूछना चाहा, लेकिन हिम्मत नहीं हो रही थी। अगले दिन फिर से यही होने लगा। वो फिर रात होते ही सारे काम खत्म करके काफी जल्दी में नजर आ रही थी। जब उसको लगा कि अब सारे घर वाले सो गए हैं तो वो तेल लेकर मेरे ससुर के कमरे में चली गई। मैं देर तक जागती थी, क्योंकि मेरा शौहर देर से आता था। दरवाज़ा बंद होने वाली बात ने मुझे बहुत ज़्यादा परेशान किया था। मैं आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई कमरे के पास गई। मेरे कदम बहुत ही मोहतात अंदाज में आगे बढ़ रहे थे और कान ज़रूरत से ज़्यादा ही खुले हुए थे। छोटे मोटे शोर की आवाज़ पर भी मेरी आंखें इधर उधर देखना शुरू हो जाती थी। लेकिन फिर मैंने ऐसी आवाज़ सुनी जिनको सुनकर मैं हैरान रह गई, क्योंकि मेरी जेठानी जब मैं कमरे में थी तो ससुर के कमरे से मेरी जेठानी की सिसकियों की आवाज़ आ रही थी। मैंने अपने कानों को हाथ लगा लिया। मैं बुरी तरह हैरान रह गई कि ये सब क्या हो रहा है। पहले मुझे लगा कि मेरा वहम है, लेकिन मैंने बाकायदा आवाज़ें सुनी और अब तो मैं पूरा यकीन के साथ ये बात कह सकती थी कि जो कुछ भी हो रहा था। मैंने दरवाजे पर दस्तक देने लगी कि लाइट ऑन हो गई और मैं डर गई कि लगता है कोई बाहर आ रहा है। मैं वापस अपने कमरे में आ गई। सोचा अपने शौहर से बात करूं, लेकिन उसको ये सब कुछ नहीं बताया। अगले दिन अपनी जेठानी से ही बात करने के बारे में सोचा। वो मेरे सामने बैठी सब्जी काट रही थी और मैं बर्तन धो रही थी।
میں نے کہا کہ رات کو تم سسر جی کے کمرے میں کیا کرنے گئی تھی؟ تمہارے ہاتھ میں تیل تھا اور تم نے دروازہ بند کر دیا۔ میری جٹھانی تو حیران ہی رہ گئی، اس کو مجھ سے اس طرح کی بات سننے کی امید نہیں تھی۔ کہنے لگی کہ ان کے پاؤں میں درد تھا تو میں ان کے پیروں پر تیل لگانے کے لیے گئی تھی۔ میں نے کہا کہ تیل لگانے کے لیے گئی تھی، دروازہ بند کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور تم تو اندر جا کر بیٹھ ہی گئی تھی۔ میں 2-3 دفعہ چکر لگا کر آئی تو میں نے دیکھا کہ تم کمرے میں تھی ہی نہیں۔ میری جٹھانی نے مجھ سے جھوٹ بول دیا کہ میں کمرے میں نہیں تھی، باتھ روم میں تھی، اس لیے تمہیں میں نظر نہیں آئی ہوں گی۔ میری طبیعت تھوڑی خراب تھی، وہ مجھ سے نظر نہیں ملا رہی تھی۔ اپنے کام میں پھر مصروف ہو گئی۔ میں نے کہا کہ کیا ہوا تھا تمہاری طبیعت کو؟ تو وہ جھنجھلا کر بولی کہ کیوں تم اتنی سی بات کا قیمہ بنا رہی ہو؟ چھوڑو یہ سب کام، آج بہت زیادہ گرمی ہے اور تم ہو کہ اتنے سارے سوال کر رہی ہو۔ اس نے بات کا رخ دوسری طرف کر دیا تھا، لیکن میں نے اندازہ لگانا تھا لگا لیا۔ میری ایک بہت ہی قریبی دوست تھی، جب میں نے اس کو یہ سب کچھ بتایا تو اس نے اس بات کو سن کر اسے ہوا دی اور اپنے کانوں کو ہاتھ لگا کر بولی کہ پاگل تو نہیں ہو گئی ہو؟ ظاہر ہے وہاں پر کیا ہو رہا ہوگا تمہیں پتہ کرنا چاہیے۔ میری جٹھانی بھی بڑی عجیب طرح کی عورت تھی، چپ چپ رہتی تھی اور بہت ہی کھلے کپڑے پہنتی تھی۔ ایک طرف کہتی تھی کہ مجھے گرمی لگ رہی ہے اور دوسری طرف اتنے لمبے اور موٹے کپڑے پہنتی تھی۔ تب اس کو گرمی نہیں لگتی تھی کیا؟ کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور تھی۔ ایک دن ہمارے گھر میں ایک رشتہ دار آئی ہوئی تھی، اس سے باتوں باتوں میں نے باتیں کی تو اس نے کہا کہ تمہارا شوہر بھی شادی سے پہلے باہر کے ملک جانا چاہتا تھا، لیکن اس کے باپ نے جانے نہیں دیا۔ میں نے کہا کہ میرا شوہر باہر نہیں جائے تو اچھا ہے، میں اس سے بہت محبت کرتی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہاں تمہاری جٹھانی کا بھی تو شوہر باہر ہوتا ہے، بیچاری کتنی اداس ہوتی ہے۔ میں نے کہا کہ نہیں، اداس تو نہیں ہوتی، بالکل نارمل رہتی ہیں، تیار بھی ہوتی ہیں، ہاتھوں میں چوڑیاں بھی پہنتی ہیں۔ تو کہنے لگی کہ نہیں ایسا تو نہیں، ہم نے تو اسے بڑا ہی اداس دیکھا ہے، ویسے ہے بہت خوبصورت۔ میں نے کہا خوبصورت تو بہت ہیں، ایسے میں شوہر پاس نہ ہو تو انسان تیار ہو کر کس کو دکھاتا ہے، لیکن اس کا دل کرتا ہو کہ وہ تیار ہونا چاہے، یہ اچھی بات ہے۔ انسان کو اپنے لیے بھی تیار ہونا چاہیے، صرف شوہر کے لیے عورت کیوں تیار ہو؟ وہ اپنے لیے بھی تو تیار ہو سکتی ہے تاکہ اپنے آپ کو خوبصورت دیکھ کر اس کو خوشی مل سکے۔ میری جٹھانی کو دیکھ کر بالکل بھی نہیں لگتا تھا کہ اس کا شوہر باہر ہے، نہ اس گھر میں میرے جیٹھ کی کوئی بات ہوتی تھی، نہ ہی اس کا کوئی نام لیتا تھا، نہ میں نے اس کی کوئی تصویر دیکھی تھی۔ جٹھانی کو بھی کبھی اپنے شوہر سے فون پر بات کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ اگر شوہر باہر تھا تو فون تو کرتا ہی ہوگا، یہاں تک کہ میرے سسر میں ہی یہ نہیں کہتے تھے کہ بیٹا باہر ہے۔ ایک دفعہ ہم سب کھانا کھا رہے تھے تو میرے سسر نے کہا اللہ نے ایک ہی بیٹا دیا ہے اور یہ سارا کچھ اسی کا ہی ہے، ساتھ ہی وہ کھانسنے لگے۔ میں نے کہا کہ ابو آپ کا ایک اور بیٹا بھی تو ہے؟ کہنے لگے ہاں ایک اور بیٹا بھی ہے، غلطی ہو گئی مجھ سے، باپ تھوڑی نہ اولاد کو بھول سکتا ہے، میں تو مذاق کر رہا تھا۔ ہم سب حیران ہوئے کہ وہ کیسے بھول گئے۔ میرے شوہر نے بھی عجیب سا چہرہ بنا لیا اور جٹھانی بھی ادھر ادھر دیکھنے لگی، ایسا لگا کہ یہ تینوں ہی مجھ سے کوئی بات چھپا رہے ہیں، لیکن میری جٹھانی کی وہی روٹین تھی۔ میں نے پھر اس سے سوال کیا تو کہنے لگی کہ سسر کی ٹانگوں میں درد ہوتا ہے، جب تک ان کی ٹانگیں نہ دباؤ ان کو نیند نہیں آتی۔ لیکن میں یہ سوچ رہی تھی کہ جب وہ سو جاتے ہیں تو یہ واپس کیوں نہیں آتی، کمرے کو اندر ہی کیوں رہتی ہیں، کیا ساری رات ٹانگیں دباتی رہی ہیں؟ اس کے ساتھ میرے سسر کا کوئی رشتہ بھی نہیں تھا کہ وہ اس کے چاچو ہوتے یا ماموں ہوتے۔ انہوں نے یہ والی بہو اپنے خاندان سے نہیں لی تھی، یہ خاندان کے باہر کی لڑکی تھی۔ پھر یہ اتنی عجیب بات تھی کہ سسر کے کمرے میں چلی جاتی ہے، ان کی ٹانگوں کی مالش کرتی ہے، مساج کرتی ہے اور پھر وہیں پر سو بھی جاتی ہے۔ اس کا وہاں کیا کام تھا؟ اور وہ آوازیں، ان کے بارے میں سوچ کر تو میرے دماغ میں ویسے ہی گھومے جا رہا تھا جو میں سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی، اور وہ اس گھر میں ہو رہا تھا۔ ایک دن تو کچھ ایسا ہوا کہ میں حیران ہی رہ گئی۔ میں نے اپنی جٹھانی کو کپڑے بدلتے ہوئے دیکھ لیا۔ وہ مجھے دیکھ کر بری طرح چونک گئی، لیکن اس سے زیادہ تو میں چونک گئی تھی۔ میں نے کہا کہ آپ تو ماں بننے والی ہیں اور آپ نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ وہ پہلے تو بہت گھبرا گئی، پھر خود کو سنبھال کر بولی ہمارے خاندان میں یہ سب نہیں بتایا جاتا، جب تک 7 مہینے نہیں ہو جاتے تب تک کسی کو بھی یہ بات نہیں بتائی جاتی، کہتے ہیں کہ نظر لگ جاتی ہے اور اچھی بات نہیں ہوتی، اس لیے میں نے کسی کو نہیں بتایا کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ میں نے کہا کہ میرے شوہر نے بھی نہیں بتایا، کبھی سسر نے بھی ذکر نہیں کیا، کیا ان لوگوں کو بھی نہیں پتا؟ میری جٹھانی کو کوئی بات نہیں آ رہی تھی، نہ جا رہی تھی۔ اس نے کہا کہ نہیں پتا ہے، ان کو یاد نہیں رہا ہوگا،
یہ کس قسم کی بات تھی؟ اتنی بڑی بات کوئی کیسے بھول سکتا ہے؟ اور مجھے بھی نہیں پتا چلا، کیونکہ میری جیٹھانی بہت کھلے کپڑے پہنا کرتی تھیں، پر اب اس کو دیکھ کر لگتا تھا کہ اس کا 7واں مہینہ چل رہا ہے۔ اس کا مطلب کہ 7 مہینے پہلے میرا جیٹھ آیا تھا، لیکن پھر بھی کوئی اس گھر میں اس کا نام نہیں لیتا تھا۔ کیا ان کی اس کے ساتھ کوئی دشمنی تھی، یا یہ ان کو پسند نہیں کرتے تھے؟ اس گھر میں رہتے ہوئے مجھے بھی 2 مہینے ہونے والے تھے، وہ بھی ان کے لیے کچھ نہیں بھیجتا تھا، نہ کبھی کوئی منی آرڈر آیا، نہ ہی کوئی پارسل۔ پھر میں نے سوچا کہ ایک تو میری جیٹھانی کی یہ حالت ہے، اوپر سے میرے سسر پھر بھی اس کو اپنی ٹانگیں دبانے کے لیے بلا لیتے ہیں، اپنی ٹانگوں پر مساج کرواتے ہیں، وہ بھی روز کی بنیاد پر۔ ان کو اس کا احساس کرنا چاہیے، ایسے میں تو عورت کو آرام کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایک دن ہم سب کھانا کھا رہے تھے تو میں نے اپنی جیٹھانی کو کہا کہ میں نے آپ کے لیے چاٹ بنائی ہے، ایسی حالت میں تو آپ کا چاٹ کھانے کو دل کرتا ہوگا۔ یہ بات سن کر جیٹھانی کے گلے میں جو کھانا تھا وہ اس کے حلق میں اٹک گیا، اور سسر نے بھی اس کو حیران ہو کر دیکھا۔ وہ سب کے سامنے کہنے لگی کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تمہیں کس نے کہہ دیا کہ میں امید سے ہوں، جبکہ میرا شوہر ہی مجھ سے ملنے کے لیے نہیں آیا ہے۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی کہ کیسے میری جیٹھانی نے منہ بھر کر جھوٹ بول دیا تھا، جبکہ مجھے اچھی طرح پتا تھا کہ وہ امید سے ہے، اور اگر اس کا شوہر نہیں آیا تو پھر یہ بچہ کس کا تھا؟ میرے سسر نے بھی کہا کہ وہ تم سے مذاق کر رہی تھی اور تم نے سچ مان لیا۔ بیٹی ابھی ایسی کوئی خوشخبری نہیں ہے ہمارے گھر، اب تو تم لوگوں کی طرف ہی دیکھتے ہیں، جلدی سے کوئی خوشخبری سنا دو ہمیں، تو اس گھر میں بھی رونق لگ جائے۔ میرے سسر نے اچانک ہی میری جیٹھانی کو کہا کہ تمہاری امی کے گھر تمہیں چھوڑ کے آنا تھا، آؤ میں تمہیں چھوڑ آتا ہوں، میں تو بھول ہی گیا، تم بھی یاد نہیں کرواتی۔ اب اس کا شوہر گھر پر نہیں ہے تو یہ ذمہ داری مجھے ہی پوری کرنی پڑتی ہے، جب یہ کہتی ہے اس کے میکے چھوڑ آتا ہوں۔ میرے سسر مجھے صفائی دے رہے تھے، اس کے والد صاحب کے ساتھ میری کافی دوستی بھی ہے، وہاں پر تھوڑی دیر بیٹھ جاتا ہوں، اچھا ٹائم گزر جاتا ہے، تم دونوں میاں بیوی بیٹھ کر کھانا کھاؤ، ہم چلتے ہیں۔ میری جیٹھانی کے چہرے کا رنگ اڑ گیا تھا، وہ عجیب طرح سے مجھے دیکھ رہی تھی، جیسے میں نے اس کی زندگی برباد کر دی تھی۔ میرے سسر اچانک سے اسے لے کر وہاں سے چلے گئے، جبکہ اس سے پہلے تو ایسی کوئی بات نہیں کر رہے تھے کہ آج ہی لے کر جانا ہے۔ وہ چلے گئے تو میرے شوہر نے مجھے کہا کہ تم کو کس نے یہ سب کہہ دیا، اس طرح کی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ میں نے کہا کہ میں نے دیکھا تھا ان کا پیٹ اتنا بڑا ہوا ہے۔ میرے شوہر ہنسنے لگے کہ ان کا پیٹ کھانے سے بڑھا ہے اور تم سمجھ رہی ہو کہ وہ پریگننٹ ہے۔ میرا بھائی 2 سال سے واپس نہیں آیا ہے تو بچہ کہاں سے آ گیا؟ میں نے اپنے شوہر کو کچھ نہیں کہا اور بحث بھی نہ کی، پر بات صاف تھی اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، میری جیٹھانی امید سے تھی اور اس کا 7واں مہینہ چل رہا تھا، لیکن وہ یہ بات چھپا کیوں رہی تھی؟ اور اگر چھپا رہی تھی تو پھر کب تک چھپاتی؟ کیا اس نے بچے کو پیدا نہیں کرنا تھا؟ میرے سسر جیٹھانی کو رات تک واپس آئے چھوڑ کر تو اپنی جیٹھانی کو دیکھ کر میں پھر حیران رہ گئی۔ اس کے چہرے پر ایک بہت بڑا نشان بنا ہوا تھا، جیسے زخم لگا تھا۔ میں آگے بڑھی، میں نے کہا کہ کیا ہوا ہے، یہ کیسے ہوا؟ تو کہنے لگی کہ واپسی پر رکشے میں سے گر گئی اور میرا منہ زمین پر لگ گیا۔ میں حیران رہ گئی، میری جیٹھانی کی آنکھوں کو دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے۔ وہ اپنے کمرے میں چلی گئی اور اس نے کھانا بھی نہیں کھایا۔ اگر وہ رکشے سے گری تھی اور اس کا منہ زمین پر لگا تھا تو پھر اس کے بچے کو بھی نقصان پہنچ سکتا تھا، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ کسی نے اس پر تشدد کیا ہے۔ آج رات بھی جب وہ میرے سسر کے کمرے میں جا رہی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس کے کمرے میں جانے سے پہلے اس نے آنسو صاف کر لیے۔ اس بیچاری کے ساتھ یا تو کوئی ظلم ہو رہا تھا اور یا پھر یہ خود ہی سب کچھ کر رہی تھی۔ ایک دن مجھے بہت غصہ آ گیا اور میں نے اپنی جیٹھانی کو کہا کہ کیوں اتنا بڑا جھوٹ بول رہی ہو سب کے سامنے؟ میں اندھی نہیں ہوں، میں نے تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ تم ماں بننے والی ہو۔ تم نے نکلی پیٹ نہیں لگا رکھا ہے، تم اتنا کھاتی بھی نہیں ہو کہ تم موٹی ہو جاؤ۔ تمہاری کوکھ میں کس کا بچہ ہے؟ تمہارا شوہر نہیں آیا تو پھر یہ بچہ کس کا ہے؟ میری جیٹھانی نے میری بات سن لی لیکن جواب نہیں دے رہی تھی۔ میں نے کہا کیوں نہیں آتی ہو کمرے سے واپس؟ تیل لگا لیا تو واپس آ جاؤ، وہاں سونے کی کیا ضرورت ہے؟ اور کون سا ان کی ٹانگوں میں درد رہتا ہے جو روز تم نے تیل سے مساج کرنا ہوتا ہے؟ کون سا کام کرتے ہیں وہ؟ اگر تم دونوں مل کر کوئی چکر چلا رہے ہو اور اگر مجھے پتا چلا تو میں سارے جگ میں تم دونوں کو بدنام کر دوں گی، چھوڑوں گی نہیں تم لوگوں کو۔ مجھے پتا ہے کہ ایک عورت مرد کے بغیر نہیں رہ سکتی ہے۔ تمہارا شوہر 2 سال سے باہر کے ملک میں ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم اس کی عزت کا سودا کر دو۔ اور اس بچے کا کیا قصور ہے؟ یہ اس دنیا میں آئے گا تو کس کو اپنا باپ کہے گا؟
क्या तुम इसको इस दुनिया में लेकर नहीं आओगी? कब तक छुपाओगी? क्यों अपनी जिंदगी बर्बाद कर रही हो? मेरी जेठानी को गुस्सा आ गया। उसने कहा कि ठीक है, तुम्हें यही लगता है कि मैं अपने ससुर के कमरे में जाती हूँ और मेरा बच्चा भी मेरे शौहर का नहीं है, तो आज मेरी जगह तुम मेरे ससुर के कमरे में जाओ, उनको तेल से मालिश करनी है, फिर देख लेना कि वहां पर क्या होता है। मैंने कहा कि ठीक है, मैं चली जाऊंगी, देखती हूँ क्या होता है। उसने कहा कि ससुर ने पहले ही कमरे की लाइट ऑफ की होती है और तुम्हें वो इतना ही कहेंगे कि तेल लगा दो, तो तुम आराम से लगा देना, उसमें कोई मसला नहीं है। मैंने कहा ठीक है, मैं भी जाऊंगी और देखती हूँ अंदर क्या होता है। मुझे पता था कि औरत की गलती नहीं होती है, औरत जीत कर भी हार जाती है, लेकिन फिर भी यहाँ पर मुझे मेरी गलती जेठानी की लग रही थी कि अगर कुछ गलत हो रहा था तो वो फिर किसी को बताती क्यों नहीं थी। अगर मेरे ससुर उस पर जबर कर रहे थे तो फिर वो ये बर्दाश्त क्यों कर रही थी? अपने शौहर से बात क्यों नहीं करती थी? वो मेरे शौहर को बताती और किसी को नहीं तो मुझे बता देती, मैं उसकी मदद करती। जिस किस्म की आवाज मैंने सुनी थी, मुझे अपनी जेठानी पर भी शक हो रहा था। मेरा शौहर तो वैसे ही देर से आता था और मेरे ससुर 9 बजे ही सो जाते थे, इसलिए मेरी जेठानी ने मुझे कहा कि जाओ, आज तुम चली जाओ। मैंने देखा कमरे की लाइट पहले से ही ऑफ थी। मैंने हाथ में तेल का प्याला पकड़ा और अंदर दाखिल हो गई। मेरी जेठानी ने कहा था कि अंदर जाते ही दरवाजा बंद कर देना और कोई बात पूछी तो आगे से सिर्फ हूँ हाँ ही करना। मुझे डरने की क्या जरूरत थी? ये मेरा ससुर था, अगर पता चल भी जाता तो मैं फौरन से बाहर आ जाती। मेरी जेठानी बाहर ही खड़ी थी, लेकिन जब मैं अंदर गई तो मेरे ससुर ने अंदर जाते ही ऐसी बात कही कि मैंने अपने कानों को हाथ लगा लिया। कहने लगे, मेरी जान, आज इतनी देर क्यों लगा दी? मैं बुरी तरह हैरान रह गई। बैठो, मेरे पास खड़ी क्यों हो? क्या हो गया है? नाराज हो मुझसे? वो ऐसे बोल रहे थे जैसे कोई अपनी बीवी से बात करता है। मुझे तो वहां 2 मिनट ही हुए थे कि मैं फौरन वहां से बाहर आ गई और अपनी जेठानी को हैरान होकर देखा। फिर वो मुझे अपने कमरे में ले गई और उसने मुझे एक तस्वीर दिखाई जिसमें वो अपने ससुर के साथ दुल्हन बनी बैठी थी। उसने कहा, ये मेरा ससुर नहीं, मेरा शौहर है और मेरी शादी हुई है। तुमने जो आवाज सुनी वो इस वजह से कि ऐसी हालत में टांगे दबाकर मैं बुरी तरह से थक जाती थी, इसीलिए मेरे मुंह से ऐसी आवाजें आने लग जाती थीं। ये इंसान अच्छा नहीं है, मुझ पर जुल्म करता है, मुझे अपना गुलाम समझता है, क्योंकि मेरे आगे पीछे कोई नहीं था, लेकिन ये मेरा शौहर है और ये बच्चा भी इसी का है। उसने कहा था कि जब बच्चे के दिन आ जाएंगे तो ये मुझे गांव भेज देगा और फिर कुछ ना कुछ करके कह देगा कि ये बच्चा गोद लिया है। तुम्हारे शौहर ने मिलकर ये प्लान बनाया था कि तुम्हें ये बात पता ना चले, नहीं तो बदनामी होगी हमारे खानदान में। ये बात किसी को भी नहीं पता। जो औरत इस घर में आई थी वो तो मेरे शौहर की बहन थी, इसलिए वो भी हमारे साथ मिली हुई थी। जब तुमने सबके सामने कहा कि आप उम्मीद से हैं तो मेरे शौहर ने मुझ पर गुस्सा किया और मुझ पर हाथ भी उठाया। तभी मेरे चेहरे पर जख्म लगा हुआ था। सारे रास्ते उसने मुझे बातें सुनाई थी। ये खानदान बहुत ही अजीब है, यहाँ पर बहुत सारे राज हैं जिनमें से मैं भी एक राज हूँ। तुम्हारे शौहर ने तुम्हें ये बात शायद इसलिए नहीं बताई कि तुम अजीब ना सोचो, तुम्हें बुरा ना लगे, लेकिन अब तुम अपने शौहर को बता देना कि तुम्हें सब कुछ पता है और तुम खामोश रहना। मेरे शौहर खुद ही तुम लोगों को ये सब बातें बता देंगे जब तुम्हें यहाँ पर कुछ महीने हो जाएंगे, लेकिन तब तक तुम मेरी जान जासूसी करना, मेरे मामलत में बोलकर मेरे लिए मसाइल खड़े करना बंद कर दो। इसीलिए आज मैंने तुम्हें अपनी जगह कमरे में भेजा था कि तुम्हें यकीन हो जाए। मैंने अपनी जेठानी से माफ़ी मांगी और उससे वादा किया कि आइंदा ऐसी कोई बात नहीं करूंगी, क्योंकि मेरी वजह से उसकी ज़िंदगी पर असरात पड़ रहे थे। उसके बाद मैंने अपने शौहर को ये बात बता दी। वो भी शर्मिंदा हो गया। उसने कहा कि पहले ही तुम अपना सब कुछ छोड़कर यहाँ पर आई थी। मैं नहीं चाहता था कि तुम ये सोचो कि मैं किस किस्म के लोगों में आ गई हूँ। मेरे बाबा ने इस लड़की से मोहब्बत की शादी की है, इसलिए तो वो हमारी मोहब्बत के खिलाफ नहीं थे। तो उनको उनके हाल पर छोड़ दो और मेरे साथ अपनी ज़िंदगी गुजारो। मैंने ऐसा ही किया। ससुर के यहाँ बेटी पैदा हुई तो फिर उनके अंदर भी थोड़ी सी शर्म आई, क्योंकि पहले उनकी कोई बेटी नहीं थी। अब वो अच्छे तरीके से रहते हैं और अपनी बीवी का ख्याल भी रखते हैं। हम लोग इसी तरह ज़िंदगी गुजार रहे थे। वो लोग अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहते थे, हम लोग अपनी ज़िंदगी में, यहाँ तक कि हमने पोर्शन और चूल्हा भी अलग कर लिया और अब तो हमारा उनसे बिल्कुल ही राब्ता ख़त्म हो गया है। मेरे शौहर बहुत अच्छे इंसान हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं, मेरे लिए मेहनत करते हैं। मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए
اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل میری آواز کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے کر لیجئے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔